علمای کرام، مشایخ عظام، سیاسی زعما اور شمع رسالت کے پروانوں، آج ایک خاص مقصد لے کر ہم حاضر ہیں. میں نے ایک بات کرنی، صرف ایک بات کرنی ہے، چونکہ یہ سوال سوشل میڈیا پہ بھی آتا ہے اور یہ سوال ہر نوجوان کرتا بھی ہے اور اسے کیا بھی جاتا ہے کہ یہ سب کچھ صحابہ کرام کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے. بہت محبت سے بولیں.